بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ایک یو ٹی وی کی وساطت سے پوری دنیا سے فون کالز کے ذریعے لوگ اپنے مسائل ڈسکس کرتے ہیں اور رہنمائی لیتے ہیں، اور ہم اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دی ہوئے جو عملیات ہیں ان کے ذریعے آپ کی مشکلات کو دور فرماتا ہے۔ ایک بہن نے فون کے ذریعے بتایا کہ ان کے گھر کے اندر بے پناہ مسائل ہیں، چھوٹے بڑے سبھی بیمار ہیں۔ اگر بیٹا ہے جاب کر رہا ہے تو اس کے اندر برکت نہیں ہے، چھوٹا بیٹا ہے اور اگر وہ جاب کرتا ہے تو پیسہ نہیں کما پا رہا، بیٹی ہے اگر وہ پڑھا رہی ہے تو اس کے اندر بھی اس کے پاس کوئی انکم کی صورت نہیں ہے۔ یعنی بیماریاں الگ ہیں اور پیسہ الگ ہے، بالکل دونوں حوالوں سے مستقل اثرات بد کا شکار ہیں۔ تو ہمیں کوئی ایسی رہنمائی کر دیں کہ جس سے ہم سدھر جائیں، ہمارا گھر اچھا ہو جائے اور یہ اثرات ہم سے دور ہو جائیں۔ تو آپ کے لیے ایک انتہائی مجرب نسخہ، میں نے چاہا کہ کیو ٹی وی کی وساطت سے تمام دیکھنے والوں کو آگاہی دی جائے تاکہ وہ اللہ کے فضل و احسان سے خود کو بھی، اپنے بچوں کو بھی اور اپنے گھر کو ان اثرات بد سے بچا سکیں۔ ایک اسم مبارک جس کے ورد کی برکت سے انشاءاللہ آپ اور آپ کے تمام گھر والے جادو کی ستم ظریفی سے پوری طرح محفوظ رہیں گے، اور اب تک جو اثرات گھر میں پیدا ہو گئے ہیں وہ انشاءاللہ زائل ہو جائیں گے۔ روزانہ صبح 10 بجے اسم الہی پروردگار ارض و سما کا الرقیب ہو، یہ 1248 مرتبہ پڑھیں۔ اگر اس وظیفے کو مرد پڑھے تو 40 دن تک بلا ناغہ پڑھے، اور اگر عورت پڑھے تو قدرتی مجبوری کا جو عرصہ ہے، مخصوص ایام ہیں، ان کے گزر جانے پر 40 دن کی تعداد پوری کر لے، اور اس کے بعد روزانہ 100 مرتبہ رات کے کسی حصے میں یا رقیب و پڑھ کر دم کر لے۔ انشاءاللہ 40 دن کی مدت ابھی پوری نہیں ہوگی کہ آپ اپنے گھر میں راحت اور سکون محسوس کریں گے اور کاروبار میں بھی برکت شروع ہو جائے گی، بے روزگاروں کو روزگار ملے گا، اور انشاءاللہ گھر کی بیماریاں اور دوسری نحوستیں بھی ختم ہو جائیں گی، اور پروردگار عالم آپ کو سکون اور اطمینان کی نعمت نصیب فرمائے گا۔ انتہائی آسان اور انتہائی مجرب عمل آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یا رقیبوں کی برکات نصیب فرمائے، اور اگر مزید آپ رہنمائی لینا چاہیں اور اس کا نقش حاصل کرنا چاہیں تو سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔